تیسرا اچھا شاہ جی ہم نے ایک کالنا میٹنگ کرنی ہے آپ نے ہم تینوں نے اور وہ فورن سیکٹری نے اس میں ہم نے صرف کہنا ہے کہ وہ جو لیٹر ہے نا اس کے چپ کر کے منٹس یا اپنے پاس نہیں میں کہہ رہا ہوں اس کے یہ اعظم کہہ رہا ہوں اس کے منٹس بنا نہیں اس نے فوٹو اسٹیٹ سر آٹھ نو کا لیکن میٹنگ سیونتھ کو ہو گیا نا ہم نے تو امریکنز کا نام لینا ہی نہیں ہے کسی صورت میں ہم لکھے سو اس ایشو کے اوپر پلیز کسی کے منہ سے ملک کا نام نہ نکلے یہ بہت امپورٹنٹ ہے آپ سب کے لیے کہ کس ملک سے لیٹر آیا ہے میں کسی کے منہ سے اس کا نام نہیں سنا چاہتا اس کے بعد آپ جان کے لیٹر کہہ رہے ہیں بیکاز لیٹر نہیں ہے میٹنگ کی ٹرانسکرپٹ وہی ہے نا آپ کی میٹنگ کی ٹرانسکرپٹ ہے وہ لیٹر ایک ہی چیز ہے لوگوں کو ٹرانسکرپٹ تو نہیں سمجھ آنی تھی نا تو آپ پبلک جلسے میں تو یہ کہتے ہیں دیکھو